یہ آج ہمیں سمجھ آ رہی ہے، مگر حضرت ابوبکر صدیق کا ایمان کیا تھا؟ لوگوں نے اگلے دن کہا کہ ابوبکر کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ رات و رات کوئی مسجد اقصی اور وہاں سے آسمانوں پر چلا جائے؟ کہا کہ نہیں ہو سکتا، کہا محمد تو ایسا کہہ رہے ہیں، کہا بالکل ہو سکتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، بالکل ہو سکتا ہے، اگر محمد کہہ رہے تو بالکل ہو سکتا ہے، یہ ان کا ایمان تھا۔ ہم تو ذرا عقل لڑاتے ہیں نا، لائٹ کی اسپیڈ سے اسپیڈ بڑھ گئی ہوگی تو ٹائم فیکٹر زیرو ہو گیا ہوگا، نہیں، یہ صدیق اکبر کا ایمان۔